बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज फरवरी की 9 तारीख है और मैं हूं आपका दोस्त सज्जाद अहमद चीमा। आज जनरल इलेक्शन को गुजरे पूरे 24 घंटे तकरीबन हो चुके हैं, लेकिन अभी तक रिजल्ट हमारा जो है वो कंपाइल नहीं हो सका। ये इलेक्शन कमीशन पे जहां पे एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है, वहां पे उसकी कैपेसिटी पे, हमारे पूरे सिस्टम पे एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है। नाजरीन को पता है कि जब ये जनरल इलेक्शन आ रहे थे, उससे पहले के जो हालात हैं, हम थोड़ा सा उस पर नजर थोड़ी सी दौड़ाते हैं कि एक पार्टी को साइड लाइन पे करने के लिए सिस्टम को कितना बेदर्दी से इस्तेमाल किया गया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को तोड़ा गया, उनके तमाम उम्मीदवारान जो है उनको आजाद कर दिया गया और उनसे उनका इंतखाबी निशान छीन लिया गया। ये लेवल प्लेइंग फील्ड का तो सवाल ही पैदा नहीं होता, जिसपे क्वेश्चन जो है ना सिर्फ पाकिस्तानी मीडिया में बल्कि इंटरनेशनल मीडिया में, हम इस पे जिक्र करते रहे हैं पहले भी कि इंटरनेशनल मीडिया में इसको बहुत बड़ा एक रिग्ड इलेक्शन, जो बहुत बड़ा एक मुतनाज़ा इलेक्शन जो है ना, वो गर्दाना था। इस पे बहुत ज्यादा आर्टिकल भी पहले लिखे गए और हमने इसमें डिस्कस भी किया। बहरहाल इलेक्शन हो गया। इलेक्शन होने से पहले इमरान खान साहब जो जेल में हैं पिछले चंद महीनों से, उन्होंने कॉल दी, उन्होंने अवाम से अपील की कि आप लोग निकलें और निकल के अपने वोट का इस्तेमाल करें और ये जुल्म और जबर का जो सिस्टम चल रहा है, इससे निजात का सिर्फ यही एक तरीका है। अब खान साहब की कॉल पे नाजरीन ने देखा है कि बहुत ज्यादा लोग तादाद में बाहर निकले, अपने वोट का इस्तेमाल किया। हमने देखा, हमने लाइव कवरेज भी की, हमने सुबह से देखना शुरू किया कि लाइनें लोगों की लगी हुई हैं, लोग जौक द जौक आ रहे हैं और अपने वोट का इस्तेमाल किया और बज़ाहिर नजर आ रहा था और रिजल्ट भी यही आया कि शाम तक ये नजर आना शुरू हो गया कि पूरा का पूरा इलेक्शन जो है वो वन वे जा रहा है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक में जा रहा है। शाम होने तक नाजरीन ने देखा है, हम कैलकुलेट करते रहे हैं कि तकरीबन 135 सीटें जो थी नेशनल असेंबली की, उनमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आगे जा रही थी और मार्जिन भी बहुत ज्यादा था। जो कंटेस्टिंग कैंडिडेट सेकंड नंबर पे थे, उनका जो उनके एवरेज थे वो तकरीबन 30-30, 40-40, 50-50 हजार का डिफरेंस था जो फर्स्ट और सेकंड में। लेकिन बहरहाल नजर आ रहा था कि ये सिंपल मेजॉरिटी का तो कोई मसला ही नहीं है, ये तो हो सकता है 2/3 अक्सरियत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हमायती याफ्ता जो उम्मीदवारान हैं वो हासिल कर लें। अब वहां पे ये जो हमारे ताकतवर तबके हैं या हमारे जो मनसूबा साज हैं, ये उनकी एक्सपेक्टेशन में ये बिल्कुल नहीं था। वो ये समझते थे कि अवाम जो है ना वो 1970-75 वाली या 1990 वाली है, ये बुद्धू सी अवाम है, ये इनमें किसी चीज का कोई असर नहीं होता। लेकिन अवाम ने दिखाया कि उनका शऊर, उनका ज़मीर जागा हुआ है और वो उन्होंने वोट का अपना इस्तेमाल, अपने वोट की ताकत का इस्तेमाल किया और बताया कि हम कहां पे खड़े हैं। और नाजरीन को पता है, सबको पता है कि एक क्लियर कट मैंडेट दिया गया इन द फेवर ऑफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, कि ये क्लियर कट मैंडेट है जो हम दे रहे हैं, अवाम ने दिया और करोड़ों अवाम ने दिया। और नजर आना शुरू हो गया कि ये इलेक्शन तो वन वे है। कहीं पे कहीं बहुत बड़े बड़े जो नाम पर कैंडिडेट्स थे पाकिस्तान नवाज लीग के, इवन के मियां नवाज शरीफ साहब, वो बहुत पीछे जा रहे थे यास्मीन राशिद से, मानसेरा की सीट भी वो हार गए। इसी तरह जो ख्वाजा आसफ साहब हैं और रेहाना डार है, वो 50,000 का डिफरेंस था। सबने देखा, टीवी पे चल रहा था, रिजल्ट आ रहे थे, रिजल्ट कंपाइल हो रहे थे, फॉर्म 45 कलेक्शन हो रही थी। हर कैंडिडेट्स जो है वो फॉर्म 45 को कलेक्ट कर रहा था और अपना रिजल्ट कंपाइल कर रहा था। लाहौर के तमाम हलकों में बहुत बड़े मार्जिन से जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आगे जा रही थी और आस्ता आस्ता ये लगना शुरू हो गया कि 130, 35, 40 सीटें जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जीत जाएगी। फिर क्या हुआ? फिर इस पे रिजल्ट रोक दिया गया। अब जब रिजल्ट रोका गया, पहले तो ये बताया गया कि जी ये रिजल्ट पीछे से नहीं आ रहे, इंटरनेट का मसला है। नाज़रीन को ये भी बताता चलो कि सारा दिन इंटरनेट की सर्विस जो है वो बंद रही, टेलीफोन की सर्विस बंद रही। ये शायद अनोखा इलेक्शन था, ये शायद अनोखा इलेक्शन था और एक पार्टी को दबाने के लिए था। पूरा सिस्टम उसको लगा हुआ था कि इनको नहीं लड़ने देना। लेकिन हम पहले भी कहते रहे हैं कि वो पार्टी नहीं थी, वो पाकिस्तानी अवाम थी जिसको दबाने की कोशिश की जा रही, जिनको ये कहते थे कि ये जी मीडिया के, ये सोशल मीडिया के बलूंगड़े हैं, इनकी कोई हैसियत नहीं है। वो मीडिया के, जो सोशल मीडिया के बलूंगड़े हैं, वो बाहर निकले और उन्होंने अपने वोट की ताकत से हर चीज को पछाड़ के रख दिया। अब जो मनसूबा साज थे उनको परेशानी हो गई कि जी अब क्या करें। ये तो जो मैं साथ साथ विजुअल भी दिखा रहा हूं नाज़रीन
کہ ان منصوبہ سازوں کو یہ پریشانی ہو گئی کہ اب کیا کریں، اب تو یہ جو ہے یہ تو ہمارا منصوبہ جو ہے وہ فیل ہوتا جا رہا ہے، رزلٹ روک دیا گیا۔ بہانہ یہ بنایا گیا کہ انٹرنیٹ جو ہے نا اس میں ٹربل آ گئی ہے، لیکن انٹرنیٹ کی ٹربل سے پہلے آلریڈی مارجن پوری عوام نے دیکھ چکے تھے کہ ہر کینڈیڈیٹ جو ہے وہ کتنے کتنے مارجن سے آگے جا رہا ہے، وہ کلیئر کٹ ایک نظر آ رہا تھا۔ 12 رزلٹ روک دیا گیا۔ اب جب رزلٹ روکا ہے 3 4 5 گھنٹے رزلٹ روک کے رکھا، اور اس میں شنید یہ ہے جو ذرائع بتاتے ہیں یہ ہے کہ اس وقت جو 4 5 گھنٹوں میں دونوں پارٹیاں جو بڑی پارٹیاں ہیں اور کچھ منصوبہ ساز لوگ ہیں ان کی بیٹھ کے میٹنگ ہوئی، اور ان کو کہا گیا کہ جی آپ یہ تو سارا جو ہے یہ کھیل ہی سارا ختم ہو گیا، تو آپ لوگ جو ہے نا ہم بھی آپ سے کندھا آپ کو زور لگاتے ہیں، تو آپ اکٹھے مل کے پاکستان جو تحریک انصاف کے خلاف نواز لیگ اور پاکستان پیپلز پارٹی مل کے حکومت بنا سکتے ہیں، اس میں تمام جو آن بورڈ ہو جائیں گے۔ اس پہ ایگری کیا گیا کیونکہ میاں صاحب کا پہلے ورژن تھا جی مجھے سمپل میجارٹی دی جائے، عوام سے کبھی نہیں میاں صاحب نے کہا کہ مجھے سمپل میجارٹی دو، وہ ان کو ہی کہتے ہیں جو ان کو ہمیشہ دلواتے رہتے ہیں، جن پہ ان کو اعتبار ہے اور جن کو اس پہ اعتبار بالکل نہیں ہے۔ بہرحال میاں صاحب کا یہ تھا کہ جی مجھے سمپل میجارٹی دی جائے، میں تاکہ سٹیبل کر دوں اس ملک کو۔ سمپل میجارٹی کیا، ان کو میجارٹی آئی نہیں، میاں صاحب تو اپنی سیٹیں ہار رہے تھے، دونوں سیٹیں ہار رہے تھے، لیکن اب جب میاں صاحب پھنسے تو میاں صاحب اس بات پہ ایگری ہو گئے کہ ٹھیک ہے جی ہم مل کے کولیشن گورنمنٹ بنا لیتے ہیں۔ جب کولیشن گورنمنٹ پہ ایگری ہو گئے تو اس کے بعد رزلٹ آنا شروع ہو گئے، اور ناظرین نے دیکھا کہ ہر حلقے میں جس میں جہاں پہ 50 60 جب میاں صاحب ایگری ہو گئے تو انہوں نے رزلٹ دوبارہ دینا شروع کر دیے، لیکن اس وقت تک گیم ڈالی جا چکی تھی۔ میں ویژل ساتھ ساتھ دکھا رہا ہوں جس میں دھاندلی کے مکمل ثبوت موجود ہیں، اور اس میں کیسے یہ مختلف جو ووٹیں ہیں ان پہ ڈبلنگ مورے لگا رہے ہیں، کس طرح وہاں سے چرائی جا رہی ہیں، کس طرح تھیلے غائب کیے جا رہے تھے۔ ایون عطا طارق صاحب تھیلے لے کے وہ پکڑے گئے ہیں، لیکن کس نے پکڑنا تھا؟ کوئی پکڑنے والا ہی نہیں تھا۔ عمران خان نے یہ کہا تھا کہ آپ ہمیں لیول پلینگ فیلڈ نہیں دے سکتے تو فیلڈ تو دو، ہمیں فیلڈ دو، ہم لیول خود کر لیں گے، اور انہوں نے لیول کر کے دکھایا کیونکہ اس کو اعتبار تھا عوام پہ، اور اس نے عوام سے درخواست کی کہ آپ لوگ باہر نکلے، آپ نے سنبھالنا ہے، اور عوام نے سنبھالا۔ عوام نے ایک کلیئر میسج دے دیا، کلیئر کٹ مینڈیٹ دے دیا، اور وہ دیا ان دی فیور آف پاکستان تحریک انصاف۔ لیکن جب تمام منصوبہ ساز اور یہ بیٹھے دونوں پارٹیاں بیٹھی ہیں تو رزلٹ چینج ہونا شروع ہو گئے۔ اب ہوگا یہ کہ فارم 45 جو ہے وہ تو کینڈیڈیٹس لے چکے تھے، ایک ایک جگہ پہ جہاں پہ ابھی وہ کینڈیڈیٹ جو نواز لیگ کے کینڈیڈیٹ ہیں وہ 50,000 سے ہار رہے تھے، ان کو 1 لاکھ سے جتوا دیا گیا۔ یہ کیسا ٹیلنٹ دکھایا انہوں نے کہ چند منٹوں میں جو ان کے جو ووٹ ہیں وہ 1 لاکھ ووٹ جو ہے نا وہ بڑھا دیا گیا۔ اب میں ناظرین کو بتاتا چلوں کہ فارم 45 اور فارم 47 ہوتا کیا ہے۔ فارم 45 یہ ہوتا ہے کہ جتنے پولنگ سٹیشن بنے ہوتے ہیں کسی بھی حلقے میں، ہر پولنگ سٹیشن پہ جب پولنگ ہو رہی ہوتی ہے، پولنگ کے بعد جو رزلٹ آتا ہے، رزلٹ کے بعد جو وہاں پہ پولنگ سٹاف ہوتا ہے انہوں نے ایک فارم فل کر کے دینا ہوتا ہے ود دیئر اون، ان کے اپنے سگنیچر بھی ہوتے ہیں، اور جو پولنگ ایجنٹس مختلف پارٹیوں کے بیٹھے ہوتے ہیں ان کے بھی ہوتے ہیں۔ وہ اس کو کہتے ہیں، وہ دیتا ہے رزلٹ، آفیشیل رزلٹ ایک ڈکلیئر کر دیتا ہے کہ جی یہ رزلٹ ہے اس پولنگ سٹیشن کا، اور وہ جناب وہ تمام جتنے ہر پولنگ سٹیشن کا جو فارم 45 ہے وہ کمپائل ہوتا ہے کینڈیڈیٹس کے بعد بھی، اور وہ جو عملہ ہوتا ہے انہوں نے لے کے آ کے جمع کروانا ہوتا ہے ریٹرننگ افسر کے بعد۔ اب ایک کاپی ریٹرننگ افسر کو چلی جاتی ہے، ایک امیدوار کو چلی جاتی ہے، جو امیدوار ہے جو کینڈیڈیٹس ہیں ان کو 1 کاپی مل جاتی ہے، امیدوار ان کو اپنی فائل میں لگاتا ہے اور ان کو کیلکولیٹ کرتا ہے۔ یہ ہوتا ہے فارم 45۔ اس کے بعد الیکشن کمیشن نے ایک فارم 47 جاری کرنا ہوتا ہے۔ اب فارم 47 کیا ہے؟ تمام جب رزلٹ کمپائل ہو جاتا ہے، فارم 45 تمام جمع ہو گئے، اکٹھے ہو گئے، ان کو کیلکولیٹ کر لیا گیا، پورے حلقے کا ایک رزلٹ دے دیے گا۔ فارم 45 ہیں وہ بھی لکھا جائے گا۔ ناظرین کو میرا خیال سمجھ آ رہی ہوگی۔ بہرحال فارم 45 کی امپورٹنس یہ ہوتی ہے کہ یہ لائف لائن ہے، یہ کینڈیڈیٹ کی لائف لائن ہے۔ میں پہلے بھی کہتا ہوں کہ جو ڈاکومنٹ ہوتا ہے نا اس کی بڑی اتھارٹی ہوتی ہے۔
ये डॉक्यूमेंट्स अंग्रेजी में कहते हैं डॉक्यूमेंट स्पीक्स लाउडर देन ह्यूमंस, कि डॉक्यूमेंट जो होता है ये इंसानों से ऊंचा बोलता है, इसकी ज्यादा वैल्यू होती है। आपको कभी कोई आपस में हमारा मसला बनता है तो अगर रिटन आपने लिख के दिया तो दूसरी पार्टी दिखाती है कि भाई ये आपने जो हमें लिख के दिया हुआ है, ये उसकी वैल्यू होती है। फॉर्म 45 की भी वो वैल्यू होती है और इसको डिनाई नहीं किया जा सकता क्योंकि ये ड्यूली वेरीफाइड होता है और इन दी जो प्रेजेंस ऑफ जो स्टाफ है उसने भी किया होता है और तमाम के तमाम जो पोलिंग एजेंट्स बैठते हैं उन्होंने भी किया होता है। बहरहाल फॉर्म 47 बाद में जारी किया जाता है। अभी मैं एक हलके का, मियां नवाज शरीफ साहब के एक हलके का नाजरीन को दिखा रहा हूं। ये एक हलके का ये अब्दाली स्कूल है कोई, वहां पे आप नाजरीन अगर देखें जरा गौर करें, वो इमरान खान साहब जब कहते थे ना कि एक तो इनको अकल नहीं है और एक ये अकल किसी से लेते भी नहीं है, ना इनके पास एजुकेशन है, इनको नकल भी नहीं करनी आती, इतनी नाअहली है इनको नकल भी नहीं करनी आती कि मैं कैसे नकल कर लें, नकल ही सीधी हो जाए। बहरहाल नाज़रीन अगर देखें, मैं आपके सामने दिखा रहा हूं जो फॉर्म 45 है और एक साइड पे फॉर्म 47 है। अब फॉर्म 45 पे नंबर 3 पे देखें, इकबाल अहमद खान साहब हैं, ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हैं। इनके आए हैं 4 वोट हैं। नाज़रीन समझे कि ये एक पोलिंग जो स्टेशन है उसके हैं। अब एमएनए का हल्का है, उसमें तो 300 पोलिंग स्टेशन होंगे, कहीं पे उसको 3 मिले, किसी पे 4 मिले, किसी पे 2 मिले, किसी पे 0 मिले। अल्टीमेटली उसको मिसाल के तौर पे मिल गए 100 वोट मिल गए। तो जब फॉर्म 47 लिखा जाएगा उस पे ऊपर जो इकबाल अहमद खान उसके नाम के आगे 100 वोट लिखे जाएंगे। जी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को 100 वोट मिले हैं। इसी तरह दूसरे कैंडिडेट्स हैं, एक दूसरे अतीक भट्ट साहब हैं, उनका भी देखें, अब्दाली स्कूल में उनको मिले हैं 11 वोट। ये जो इकबाल अहमद खान है इनको मिले हैं 4 वोट। अब दूसरे कैंडिडेट जो है वो जमात इस्लामी के हैं। अब जमात इस्लामी को 11 वोट तो इस हल्के से मिल गए। अब बाकी पोलिंग स्टेशन से भी मिलने हैं, लेडीज के भी मिलने हैं, वो 2-4 हजार 10 हजार 20 हजार वोट मिलने हैं। अब जल्दी में या समझ लें कि इनकी नाअहली देखिए, फॉर्म 47 जारी किया। अब फॉर्म 47 में आप देखें, इकबाल अहमद खान 0 वोट, इकबाल अहमद खान 0 वोट, अतीक अहमद भट्ट 0 वोट। ये अकल भी नहीं है, एजुकेशन नहीं है ना, अनपढ़ हैं, इनको अकल भी नहीं है, इनको नाअहली है और ये किसी से सीखते भी नहीं है। प्रॉब्लम ये है। बहरहाल इन्होंने वो जारी कर दिया। अब ये फॉर्म 47 और फॉर्म 45 कोर्ट में जाने हैं। अब ये डॉक्यूमेंट्स को डिनाई नहीं किया जा सकता। ये नाजरीन को समझना चाहिए और परेशान नहीं होना चाहिए कि ये जितने हलकों में जो धांधली नहीं बल्कि धांधला इन्होंने किया है, ये कल को कोर्ट में जाना है। ठीक है, अदालतें जैसे भी कर रही हैं, अदालतें हमें पता है जैसे फैसले कर रही हैं, लेकिन मैं गारंटी देता हूं कि अगर किसी कैंडिडेट ने फॉर्म 45 जमा किए हुए हैं अपने पूरे पोलिंग स्टेशन के और उसके फॉर्म 45 के मुताबिक उसके वोट ज्यादा हैं तो वो ज्यादा जीतेगा। ये बेशक जो मर्जी कर लें, आज हो जाए, 1 महीने बाद हो जाए, लेकिन इनको रिजल्ट देना पड़ेगा। ये इसको डिनाई बिल्कुल नहीं किया जा सकता और इसको तमाम के तमाम उम्मीदवारान और हमारे दोस्त जो है, हमारे नाजरीन जो है, वो भी जहन में रखें। और परेशानी वाली ये बात कोई नहीं है कि बिल्कुल जो है रिजल्ट इंशाल्लाह क्लियर होगा। अवाम ने जो मैंडेट दिया है वो सस्टेन करेगा, इंशाल्लाह वो सस्टेन करेगा और सबके सामने करेगा। अब ये सारी प्रैक्टिस तो हो गई, हम इस पे थोड़ा सा तजिया करते हैं, हम उनको थोड़ा सा पूछते हैं, हमारे जो मंसूबा साज हैं या हमारे ताकतवर लोग हैं, कि आप लोग क्या चाहते हैं? क्या आप ये चाहते हैं कि 1977 वाले जो हालात है दोबारा हो जाएं? देखें, ये समझने की जरूरत है। 1977 में बांग्लादेश के साथ या मशरकी पाकिस्तान की एक सरहद पे सिर्फ इंडिया था और इंडिया हमारा मुखालिफ था, हमारा दुश्मन था, उसने फायदा उठाया होगा, ओके। लेकिन हमने क्या किया था? क्या हमने उनका जो मशरकी पाकिस्तान का जो इलेक्शन का रिजल्ट था, ऐसे ही आया था, नाजरीन को मैं बताता चलो, जो मेरे दोस्त जो हैं वो यंग हैं, हो सकता है उनको ना पता हो, ऐसे ही रिजल्ट आया था और ऐसे इन्होंने मानने से इनकार किया था। यही इन्होंने किया था, पहले पार्टी तोड़ी थी, फिर उनके कैंडिडेट उठाए थे, बिल्कुल यही प्रैक्टिस की थी, क्योंकि ये करते रहे हैं, इनको पता है ये ऐसे ही करते हैं। लेकिन वो जो उस वक्त था, वो जिस फील्ड में शेख मुजीब खेला था, इमरान खान उस फील्ड में नहीं खेला है, ये नई फील्ड में लेके आया है, ये हर चीज को नई फील्ड में लेके, इसका इनको भी तजर्बा नहीं है। बहरहाल चीज ये है कि ये उस वक्त इन्होंने उसका माना नहीं था, अभी भी नहीं मान रहे। अभी देखने वाली चीज ये है कि पाकिस्तान के जो इर्द गिर्द ममालिक हैं,
اب ایک طرف ہمارا افغانستان ہے، آپ نے اس کو بھی دشمن بنایا ہوا ہے، ایک طرف ایران ہے اس کو بھی دشمن بنایا ہوا ہے، ایک طرف انڈیا ہے اس کو بھی دشمن بنایا ہوا ہے. یار آپ بہت زیادہ، آپ آگ سے کھیل رہے ہو، آپ آگ کے اوپر بیٹھے ہوئے ہو. یہ جو آپ کرنا چاہ رہے ہو، آپ یہ دیکھیں کہ جو کچھ کیا پچھلے چند مہینوں میں پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ. اب میں کہوں گا کہ پاکستان تحریک انصاف نہیں تھی، یہ عوام تھی، عوامی پارٹی تھی. عوامی پارٹی جو ہے پاکستان تحریک انصاف، اس کے ساتھ جو ظلم و جبر کیا، کیا اس کا کچھ فائدہ ہوا؟ یقیناً نہیں ہوا. آپ اور کریں گے. اب آپ پہلے تو یہ کہتے تھے کہ یہ سوشل میڈیا پہ ہی ہے، گراؤنڈ پہ ان کا کچھ نہیں ہے. اب گراؤنڈ پہ آ گیا ہے. یار اب تو خدا کا خوف کھاؤ، اب تو جو عوام نے جو فیصلہ کیا اس کو تسلیم کرو. یا آپ اس ملک کو گوانا چاہتے ہو؟ آپ وہی حالات پہ بنانا چاہتے ہو جو 1970 میں تھے؟ آپ نے ان کا عوامی مینڈیٹ کو تسلیم ابھی تک نہیں کیا. آپ نئی چالیں چاہ رہے ہیں، آپ نئی فیلڈ میں لے کے نئے طریقے اپنا رہے ہیں، لیکن چلنے نہیں ہیں. خدا نہ خواستہ یہ نہ ہو کہ کوئی ایسی دوبارہ ایسا شعلہ بھڑک اٹھے. ہم آگ پہ بیٹھے ہوئے ہیں، ارد گرد ہمارے دشمن ہیں. گلگت بلتستان کا آپ حالات دیکھ لیں کہ وہ وہاں پہ کیا رویے لوگوں کے ہو گئے ہیں پاکستان کے خلاف. کے پی کے میں دیکھ لیں، بلوچستان میں دیکھ لیں، بی ایل اے آپ کو جان نہیں چھوڑ رہی. آپ کے شہروں پہ آ کے وہ قبضہ کر لیتے ہیں، آپ کو پتہ نہیں ہے کہ آپ کے شہروں میں آ کے، آپ کے مچھ میں آ کے انہوں نے قبضہ نہیں، کتنے دن انہوں نے کیا رکھا ہے. ہم سے کچھ نہیں ہو سکا. ہمارے وہ اٹھا کے لے جاتے ہیں، سیکورٹی ایجنسیز کو وہ اٹھا کے لے جاتے ہیں. بھائی جان آپ جو ہے بہت بڑا رسک لے رہے ہو. عوام سے بالکل آلریڈی آپ نے ایک خلیج بٹوین ادارے اور عوام جو ہے پہلے ہی ایک خلیج ہے. آپ نے بہت بڑی خلیج ڈالی ہوئی ہے. خدا کا خوف کھائیں، اس خلیج کو دور کرنے کی کوشش کریں. یہ ملک کے ساتھ آپ کی زیادتی ہے. یہ ملک کے ساتھ، میں کہہ رہا ہوں واضح، یہ ملک کے ساتھ زیادتی ہے. جو کر رہے یہ عوام کے ساتھ زیادتی ہے. عوام ہو سکتا ہے جو آپ کی پچھلی جو بھی آپ نے آج تک کیا ہے، جتنا بھی کیا ہے، عوام اس کو بلا دے، لیکن آپ کی طرف سے تو تھوڑی ٹھنڈی ہوا آئے نا، تبھی تو عوام بڑھائے گی. یہ بہت بڑا موقع ہے، یہ آپ کے لیے، یہ پورے ملک کے لیے، یہ پوری عوام کے لیے بہت بڑا موقع ہے. چھوڑیں، ٹھیک ہے وقت گزر جانا ہے. یہ اگر آپ ایسے کوئی گورنمنٹ بنوا بھی دیتے ہیں، ایسے جو مینڈیٹ چوری کر کے، چوری نہیں، یہ تو سینہ زوری ہے نا، یہ چوری نہیں ہے، یہ سینہ زوری ہے. آپ سینہ زوری سے بنوا بھی دیتے ہیں. کتنی دیر چل سکتی ہے یہ گورنمنٹ؟ یہ نہیں چلنی. یہ 4-6 مہینے، سال میں یہ دوبارہ گر جانی ہے، یہ نہیں چلنی. آپ ایکسپٹ کریں اس کو، یہ حالات کو ایکسپٹ کریں. یہ فیکٹ ہے. دیکھیں پوری دنیا میں حالات چینج ہو رہے ہیں. ہم دیکھیں ہمارے ارد گرد دیکھیں، کیا مختلف جگہ پہ نئی طاقتیں نہیں آ گئیں؟ کیا مختلف جو ہے وہ کولوشنز نہیں بن رہے؟ مڈل ایسٹ کے کیا حالات ہیں؟ کیا امریکہ کی وہ پوزیشن ہے جو آج سے 10 سال پہلے تھی؟ بالکل نہیں ہے. کیا نئے پلیئر چائنا اور رشیا نہیں آ گئے ہیں انٹرنیشنل سینیریو میں؟ بالکل آ گئے ہیں. کیا سعودی عرب کا رویہ، قطر کا رویہ، دبئی کا رویہ چینج نہیں ہو گیا ہے امریکہ کے خلاف؟ ایک وقت تھا کہ ان کی ضرورت نہیں ہوتی تھی کہ امریکہ کے خلاف کوئی بات کر دیتے. ابھی مڈل ایسٹ میں ایک ملک نے بھی ان کو اپنے جہاز اڑانے کی جو ہے وہ اجازت نہیں دی یمن کے خلاف. آپ بھائی جان تھوڑا سا سوچیں تو صحیح نا کہ حالات چینج ہو رہے ہیں. آپ عوام کو ساتھ لیں. یہ عوام آپ سے محبت کرتی ہے، لیکن آپ بھی تو کچھ کر کے دکھائیں نا. آپ بھی تو حوصلہ کریں نا. آپ ایکسپٹ تو کریں نا کہ یہ یار عوامی مینڈیٹ ہے، ہم عوام کے ساتھ ہیں. ختم ہو گئی بات، ختم ہو گئی. عوام بھی بھول جائے گی. یعنی فارورڈ کریں، تھوڑا سا آگے چلیں. عوام کی تھوڑا سا ملک کی ترقی کے لیے کریں. 70-75 سال سے یہی جو ہے نا، یہی فلم سب نے دیکھی ہے. یہ فلم سے اب لوگ جو ہے نا وہ ویسے جو ہے پریشان ہو گئے ہیں اور بڑا جو ہے ڈیسپریٹ ہو گئے ہیں. ہمارے نئے بچے پیدا ہو گئے ہیں، نئی جنریشنز آ گئی ہیں. وہ خدا کا خوف کھائیں، اس ملک کی بہتری کے لیے سوچیں. اس کے ساتھ جو اب پہلے آلریڈی ہو چکا ہے وہ کافی ہو چکا ہے. اب موقع ہے، بہت بڑا موقع ہے. یہ جو خلیج ہے بٹوین پیپل اینڈ جو ہماری سیکورٹیز ہیں، ان کے خلاف جو خلیج ہے، اس کو کم کرنے کی کوشش کریں. ان کو ٹھنڈی ہوا دیں. ان کے مینڈیٹ کو، ان کی حیثیت کو تسلیم کریں. حیثیت کو تسلیم کرنا پڑے گا. میں آج کہہ رہا ہوں حیثیت کو تسلیم کرنا پڑنا ہے. یہ فیکٹ ہے، یہ ریٹن آن دی وال ہے. یہ کرنا پڑے گا. ہو سکتا ہے 1-2 سال اور نکل جائیں لیکن یہ چیز ریورس نہیں ہونی. یہ بالکل بھول جائیں کہ یہ ریورس ہو جائے گی. نہ یہ عمران خان کے بس کی بات ہے کہ اس کو ریورس کر دے. کسی کے بس کی بات نہیں ہے.
آپ نے نیکسٹ فیلڈ میں جانا ہے، نیکسٹ سٹیپ میں موو آن کرنا ہے اور حالات کو سمجھیں اور اپنی حیثیت کو، اپنے حالات کو سمجھ کے اس کے مطابق فیصلہ کریں۔ بہرحال ہمیں بہت بڑی تکلیف ہے کہ اگر عوامی مینڈیٹ کو تسلیم نہیں کیا جاتا، ایک تو یہ عدالتی جنگ شروع ہوگی، مختلف عدالتوں میں شروع ہوگی، اور یہ بہت بڑی ایک گڑبڑ بھی ہو سکتی ہے پورے ملک میں۔ تو ہمارے صوبے آپس میں بہت زیادہ کچی رسی سے بندھے ہوئے ہیں، ہم آپس میں بہت زیادہ جو ہے جوائنٹڈ نہیں ہیں۔ میں پہلے بھی شاید کہا ہو کہ میں ایز اے پنجابی جو ہے میں بلوچستان میں نہیں جا سکتا ہوں، میں کے پی کے میں نہیں جا سکتا ہوں، میں اندرون سندھ نہیں جا سکتا ہوں۔ تو یہ ہماری آپس کی حیثیت ہے، خدا کا خوف کھائیں، ان حالات کو سمجھیں اور اس کو پہچانیں اور ملک کو آگے لے کے جائیں۔ بہرحال ہم کوشش کر سکتے ہیں، دعا کر سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کرے پاکستان آئین اور قانون کے مطابق چلے اور پاکستان ترقی کرے اور پراسپرس ہو اور ہمیں اس کو دیکھنا نصیب کرے۔ پاکستان زندہ باد۔